तलवार से तेज वजीफा। सोमवार के दिन सिर्फ और सिर्फ कुरान पाक की ये छोटी सी सूरत पढ़ लो और मोजज़ा अपनी आंखों से देखना। 10 अरब भी मांगोगे तो जरूर मिल जाएंगे। सोमवार के दिन का तलवार से तेज वजीफा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, सोमवार के दिन किसी भी वक्त ये छोटा सा वजीफा, ये सिर्फ एक तस्बीह मेरे भाइयों मेरी बहनों इस तरीके से पढ़ लेना। खुदा की कसम ऐसा मुजर्रब वजीफा आज आपको बताने लगा हूं। अगर आप लोग सोमवार के दिन इस वजीफे को सुकून से और इत्मीनान से पढ़ लेते हैं, यकीन करें आप लोगों की बन तकदीर के ताले खुल जाएंगे। आपको उसी वक्त महसूस होने लगेगा कि अल्लाह पाक ने असबाब बनाना शुरू कर दिए हैं। तलवार से तेज वजीफा है। मेरे दोस्तों मेरे भाइयों, अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा आप लोग आज के दिन अपने पूरे दिल से आप लोग इस वजीफे को लाजमी कर लें। ये वो मुजर्रब किताब से ये वजीफा बताने लगा हूं। ये वो वजीफा है कि तकदीर के बंद ताले 2 घंटे के अंदर अंदर अल्लाह पाक ने चाहा तो खुल जाते हैं। किस्मत में इतनी दौलत आएगी, इतना पैसा आएगा कि आप लोगों की अकल हैरान रह जाएगी। ये वो तस्बीह है जिसमें 2 वज़ाइफ मिलाकर छोटा सा एक अमल आप लोगों ने करना है। इतना छोटा और आसान सा वजीफा आपने अपनी जिंदगी में पहले कभी नहीं देखा होगा। मर्द औरत दोनों ये वजीफा पढ़ सकते हैं। अगर मेरी बहनें माली तौर पर बहुत ज्यादा परेशान हैं, कर्जों में डूबी हुई हैं, आप लोग खुद मुझे बताएं कितने लोग ऐसे हैं जो परेशानी में हैं, तंग दस्ती में हैं। थोड़ा सा वक्त निकाल लो, सिर्फ थोड़ा सा वक्त निकाल लो अपने इस भाई की बात मानकर और ये 5 मिनट का वजीफा आप लोग करके देख लो। आप लोगों की जो सितारे होंगे उफक पे जाके चमकेंगे। ये वजीफा तीर व हदफ है। यकीन करें तलवार की तरह ये वजीफा काट करता है। आपकी परेशानियां ऐसे काटेगा कि आपकी अकल हैरान रह जाएगी। बस आप लोग किसी भी फर्ज नमाज के बाद, फजर के बाद पढ़ लें, जोहर के बाद पढ़ लें, आपकी अपनी मर्जी है। किसी भी नमाज के बाद आप लोग सुकून से जाए नमाज पर बैठे बैठे पढ़ लें। सुकून से बिल्कुल वजीफा करना है। आपका ध्यान इधर उधर ना हो कि आप लोग व्हाट्सएप भी चला रहे हैं और आप लोग वजीफा भी कर रहे हैं। ऐसा नहीं करिएगा, क्योंकि माए बहनें इस तरीके का बहुत करती हैं कि वो गाने भी चलाई हुई होती हैं और वो फिर दिल में पढ़ भी रही होती है और बोल रही होती है कि हमने वजीफा करा। ये कोई वजीफा नहीं हुआ, ये आपने मजाक करा है, वो भी अपने ही साथ। तो लिहाजा क्योंकि वजीफे की कुछ शराइत होती हैं, कुछ आदाब होते हैं और कुछ तरीकेकार होते हैं। आप लोग ड्रामा देखते हुए किस तरीके से वजीफा कर सकती हैं। तो मेरे दोस्तों मेरे भाइयों मेरी बहनों, आप लोगों से हाथ जोड़कर इल्तिजा कर रहा हूं कि इस वजीफे को लाजमी कर लेना। ये वो अमल है जो आपकी किस्मत के सितारों को तब्दील करके रख देगा। और जो मेरे बहन भाई चाहते हैं कि फौरी तौर पर उनकी माली परेशानी खत्म हो जाए और माली हालात बेहतर हो जाए, उनकी जिंदगी में अगर फाके हैं, घर में गुर्बत है, घर में झगड़े हैं, घर का माल खराब हो चुका है, बल्कि पैसों की वजह से निजाम खराब है, एक बात आप लोगों को और मैं बताऊं, ये वजीफा जो है इसके साथ 2 वज़ाइफ मिला के आपको ये पूरा अमल करना है। छोटा सा अमल है, आपको बामुश्किल 5 मिनट लगेंगे और 5 मिनट से भी कम वजीफा लगेगा, आपको मिनट लगेंगे। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी तकदीर और किस्मत बदल जाए तो आज के सोमवार के दिन ये वजीफा बहुत ही मुस्तनद और मुजर्रब है। जो शख्स किसी कारोबार की एतबार से या फिर मालो दौलत की वजह से परेशान है, उस शख्स को चाहिए कि वो ये वजीफा पढ़ ले। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक उसके रिस्क और कारोबार में बेपनाह की बरकतें और वुसअतें अता फरमाएगा। आपके रिस्क और मालो दौलत को कुशादा कर देगा, हर परेशानी से बचाएगा, हर मुसीबत और दुख से महफूज हो जाओगे। दुनिया भर में कोई भी शख्स इसके साथ अगर ज्यादती नहीं कर सकते। और यकीन करें अगर अल्लाह पाक को आपने राजी कर लिया इस वजीफे को पढ़ के, तो यकीन करें आपकी तकदीर संवर जाएगी। पूरी दुनिया भी अगर खिलाफ हो जाए तो वो भी कुछ नहीं कर सकती। तो दोस्तों ये जो महीना है बड़ा अजमतों वाला महीना है। रजब के महीने की निस्बत अल्लाह पाक ने अपनी तरफ बताई है, तो लिहाजा हरगिज भी आप लोग इस मौके को हाथ से जाने मत देना।
یہ موقع سال میں بہت کم بار آتا ہے اور ہفتے میں یقین کریں ایک بار آتا ہے۔ ایک 5 منٹ آپ لوگوں نے صرف اللہ کی راہ میں نکالنے ہیں، صرف 5 منٹ کا یہ وظیفہ ہے۔ آپ لوگ اس عمل کو بتائے گئے طریقے سے ایک بار کر کے تو دیکھیں، آپ لوگوں کی یقین کریں بہت ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اگر اللہ نے چاہا تو یہ رجب کے بابرکت مہینے میں آپ کو بے شمار کی مال و دولت بھی حاصل ہو جائے گی، کیونکہ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں ہمارے آقا دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ پاک نے معراج کرائی، اپنے پاس بلایا، قرب خاص میں بلایا، جہنم دکھائی، جنت کی سیر کرائی، اور بھی بہت سارے مقامات پہ اللہ پاک نے نبی پاک کو بہت کچھ نوازا اور امت کے لیے شفاعت کا حق بھی نبی پاک لے کر آئے۔ تو دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، یہ جو عمل ہے اور یہ جو مہینہ ہے، یقین کریں یہ مہینہ کوئی معمولی مہینہ نہیں ہے۔ اگر آپ لوگوں نے یہ گولڈن چانس مس کر دیا، یقین کریں آپ لوگ خود پریشان ہوں گے، آپ لوگ خود اپنے آپ کو کوسیں گے کہ میں نے کیوں یہ گولڈن چانس مس کر دیا۔ یہ 100% یقین کریں یہ وظیفہ کاٹ کرے گا، آپ کی پریشانی کو حل کر کے رکھ دے گا۔ عمل کو ملاحظہ کریں، بے حد آسان ہے، کوئی مشکل وظیفہ نہیں ہے۔ بس آپ لوگ آرام سے سکون سے باوضو حالت میں بیٹھ جائیں، یا پھر کسی فرض نماز کے بعد آپ لوگوں نے تعوذ اور تسمیہ پڑھ لینا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک بار ہوا، اس طریقے سے 3 بار پڑھیں گے۔ میں نے 1 بار پڑھا ہے لیکن آپ لوگ 3 بار پڑھیں گے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ آپ لوگوں نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھیے گا، یہی وہ درود ہے جو زیادہ افضل ہے، تو لہٰذا آپ لوگ 3 بار درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اب آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ہے، آپ نے یا اللہ کو 1 مرتبہ صرف پڑھ لیں، پھر دوسری بار پڑھیں یا اللہ، پھر تیسری بار پڑھیں یا اللہ، صرف 3 بار آپ نے اللہ پاک کا ذاتی نام پڑھنا ہے یا اللہ۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ والرزاق یا اللہ، لا الہ الا اللہ والرزاق یا اللہ۔ اس کو بھی صرف اور صرف 3 بار پڑھنا ہے آپ لوگوں نے، زیادہ نہیں پڑھنا، صرف 3 مرتبہ آپ لوگوں نے پڑھنا۔ بہت چھوٹا سا وظیفہ ہے، لا الہ الا اللہ والرزاق یا اللہ۔ دیکھیں آرام سے پڑھیے گا، جلد بازی میں مت پڑھیے گا، آرام سے ٹھہر کے اور دھیان سے پہلے آپ لوگ اس وظیفے کو سماعت کر لیں کہ یہ وظیفہ اس کی طاقت کیا ہے، اس سے فائدے آپ کو کیا حاصل ہوں گے۔ پہلے آپ لوگوں نے تعوذ تسمیہ پڑھا، پھر آپ لوگوں نے 3 بار درود ابراہیمی پڑھ لیا، 3 بار اللہ پاک کا ذاتی نام پڑھ لیا، اس کے بعد 3 بار آپ لوگوں نے پھر کیا پڑھا، لا الہ الا اللہ والرزاق یا اللہ، یہ آپ لوگوں نے 3 بار پڑھ لیا۔ اب آپ لوگوں نے اللہ پاک کا ایک صفاتی نام ہے المقتدر، اس کو پڑھنا ہے۔ المقتدر کو دیکھیں یہ اللہ پاک کا وہ صفاتی نام ہے کہ بڑا ہی یعنی کہ مجرب نام ہے یہ المقتدر۔ آپ لوگوں نے اس نام کو پڑھنا شروع کر دینا ہے اور اس وظیفے کو بھی صرف اور صرف 7 بار آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ یقین کریں بہت چھوٹا سا عمل ہے، میں آپ کو بارہا یہ بات کہہ رہا ہوں، وظیفہ بہت چھوٹا سا ہے، آپ لوگ فکر نہیں کریں، بس آپ لوگوں نے صرف مکمل یکسوئی کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ ٹھیک ہے میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ تعوذ اور تسمیہ پڑھا، پھر آپ لوگوں نے درود ابراہیمی پڑھا، اللہ پاک کا صفت یا ذاتی نام یا اللہ کو 3 بار پڑھا، اس کے بعد لا الہ الا اللہ والرزاق یا اللہ اس کو پڑھا، پھر المقتدر کو 7 بار پڑھ لیا۔ اب آخری آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ہے، اب آخری میں جو آپ لوگوں نے تسبیح پڑھنی ہے وہ بھی آپ لوگوں نے 12 پڑھی ہوگی، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یقین کریں بڑی ہی مجرب اور فرشتوں کی تسبیح ہے، یہ فرشتوں کی تسبیح، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اس تسبیح کو، اس خاص تسبیح کو، مجرب تسبیح کو صرف اور صرف 63 بار آپ لوگ پڑھیں گے، 63 ٹائمز۔ اس سے زیادہ نہیں پڑھیے گا، نہ اس سے کم پڑھیے گا۔ جو تعداد، جو کوانٹٹی آپ لوگوں کو بتائی گئی ہے اس کے مطابق ہی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے دیکھیں سب سے آخری میں کیا کرنا ہے، یہ دیکھیں سمجھنے والی بات ہے۔ آخری میں کیونکہ وظیفہ آپ کا یہ مکمل ہوا، اب آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لیا 3 بار، یہ 7 بار، جتنی بار آپ نے اول پڑھا تھا اتنی بار اب آخر میں پڑھ لیں گے۔ اب دیکھیں اب ہے اجرت مانگنے والا ٹائم۔ اب ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک سے مانگنا شروع کریں، یا رب ذوالجلال جو آپ کی اپنی حاجت ہے آپ مانگتے رہیں، آپ مانگتے رہیں، جتنی آپ کو حاجت مانگنی ہے اللہ پاک سے آپ مانگیں۔ یہ پیر کا بڑا مجرب دن ہوتا ہے اور نبی پاک کی ولادت بھی پیر کے دن ہی ہوئی تھی، تو لہٰذا یہ بڑی مجرب دنوں میں آتا ہے، لیکن جمعے سے زیادہ فضیلت نہیں ہے اس دن کی، لیکن ہے اپنے آپ میں فضیلت بہت ہے پیر کے دن کی۔
تو لہٰذا آپ لوگوں نے مکمل سماعت کر لیا ہے جو وظیفہ کرنا ہے، اور دعا اچھے انداز میں لمبی دعا مانگیے گا، لمبی دعا، چھوٹی دعا لوگ کرتے ہیں، چھوٹی نہیں کریے گا، لمبی دعا کریے گا۔ اللہ پاک بہت خوش ہوتے ہیں جب آپ لوگ اللہ پاک سے سوال کرتے ہیں، اللہ پاک سے مانگتے ہیں، اللہ پاک بہت خوش کرتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور جو میرے بہن بھائی کمنٹ سیکشن میں دعا کے لیے کہتے ہیں، اللہ پاک ان سب کی تمام دل کی حاجتوں کو پورا فرمائے، اللہ پاک ان سب کے لیے بہترین رزق حلال کا انتظام فرمائے، اللہ پاک ان سب کو اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرمائے، ان کی جو بھی پریشانی ہے اللہ پاک ان سب پریشانی کو دور فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔